राजा चंद्रगुप्त ये हिंदुस्तान का राजा था। ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साड़ू था। हुसैनी ब्राह्मण ये भी हिंदुस्तान में रहे, जिन्होंने करबला में इमाम हुसैन के साथ में जाके जो है तो शहादत पेश की। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हिंद से, हिंदुस्तान से, इंडिया से जो है तो मुझे खुशबू आती है, मुझे यहाँ से अच्छी इस्माइल आती है, अच्छी खुशबू आती है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे इंडिया जाने दो। इराक में जब आपको करने लग गए, मर्डर करने लग गए आपका, इन लोगों ने, आतंकवादियों ने, इमाम हुसैन ने कहा कि मुझे जो है इंडिया जाने दो, मैं इंडिया जाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ एक बाबा। बाबा बोले तो जिसको हिंदुस्तान के अंदर बाबा को ना मौलवी पसंद करता है, ना पंडित पसंद करता है, बल्कि बाबा को जो पसंद करता है, जो सनातनी साधु होता है, जो साधना किया हुआ रहता है, वो बाबा को पसंद करता है। जो दरगाहों को मानने वाला सुन्नी, हुसैनी, पंजतनी मुसलमान होता है, या अहले बैत का चाहने वाला होता है, मौलाई होता है, या अहले तशय्यो या शिया होता है, वो बाबा लोगों को, मज़ारों को, दरगाहों को पसंद करता है। हम उन्हीं के मानने वाले हैं, उन्हीं के मसलक से हम वाबिस्ता हैं। मक्का के कुफ़ार और हिंदुस्तान के जो सनातनी लोग हैं, इन दोनों के दरमियान में यानी कि फ़र्क क्या है? यानी कि काफिर, यानी अक्सर यानी कि कहा जाता है काफिर बोले तो उन कुफ़ारों से जो अबू जहल थे, अबू लहब था, उतबा था, शैबा था, या माविया के जो ख़ानदान के लोग थे, यजीद की जो ऊपर के उसके बाप दादा थे, जो कुफ़ार कुरैश थे, कुफ़ार मक्का थे, अरब के जो काफिर थे, उनका कंपेयर अक्सर जो है तो इन्हें जब काफिर की बात होती है तो इन्हें किस तरीके की बात है कि वे काफिरों को जहाँ देखो कत्ल कर दो, इस तरीके से यानी कि मिसयूज़, यानी कि उलमा, यानी कि जो मौलवी लोग होते हैं, फिर वो चाहे देवबंदी हों, बरेलवी हों, अहले हदीस हों, ये लोग यानी हमेशा यानी लफ्ज़ काफिर को मिसयूज़ करते रहे, लफ्ज़ इंसान को। यहाँ तक कि अगर किसी हिंदू का जनाजा जाता रहा तो हमने देखा कि ये नफ़रतें दोनों तरफ है, यानी हिंदुओं में भी उससे ज़्यादा है। आज तो हिंदू भी यानी कि हम खुद यानी हमारे सफ़र करते हैं तो लोग कभी कभी यानी कि कटुए और मुल्ले और हमको देख के कभी जय श्री राम का नारा लगाना, इस तरीके की बातें हमारे साथ भी होते रहती है। तो अगर किसी हिंदू का जनाजा जाता रहा तो हमारे कोई मुसलमान, जो आम मुसलमान पब्लिक, कहते हैं कि गया जहन्नम में, अभी जल जाएगा, जहन्नम में फिर जलेगा। जबकि मोहम्मद पैगंबर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ा था कि एक मर्तबा एक इस्राएली यहूदी का जनाजा जा रहा था मदीने से। मदीना शहर में एक इसराइल यहूदी का इंतकाल हुआ, उसकी आरती जा रही थी, तो पैगंबर साहब उसके रिस्पेक्ट के लिए खड़े हो गए। तो जो उनके साथीदार थे पैगंबर साहब के, उन्होंने कहा कि ये तो यहूदी था, मुसलमान नहीं था, तुम क्यों खड़े हो गए? तो कहा कि ये इंसान नहीं था क्या? ये यहूदी, मुसलमान, ईसाई, क्रिश्चियन, हिंदू, ये तो सब बाद में, पहले इंसान हैं। ये मोहम्मद पैगंबर साहब का जो है तो तालीम रही। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे जो है हिंदुस्तान से जो है तो खुशबू आती है, और जितना दीन मोहम्मदी हिंदुस्तान में फला फूला, उतना किसी दुनिया जहान में और कहीं नहीं फला फूला। जितना ज़्यादा इन्हें यहाँ पर बर सगीर में, हिंदुस्तान से मुराद पूरा अखंड भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये पूरा यानी जो अफ़गानिस्तान, ये पूरा अखंड भारत में जिस तरीके से ने जो इस्लाम का बोलबाला है, ऐसा बोलबाला मक्के मदीने में भी नहीं है। मक्के मदीने के लोग ऐसे हैं कि रात में, ये दुबई के जो लोग हैं, ये रात में शराब पीते हैं, अय्याशी करते हैं, सुबह में नमाज फ़जर में भी हाजिर रहते हैं। ये ऐसे लोग हैं। तो कुफ़ार में और मुसलमानों में, यानी कि वो जो कुफ़ार थे और जो मौजूदा जहाँ के लोग हैं, ये नफ़रतें जो बड़ी है, तो इंसानियत के नाते सूफ़ीज़म हूँ का एक पैगाम देने के हवाले से, मैं एक सूफ़ी हूँ, सूफ़ी स्कॉलर हूँ, एक यानी कि तालिब इल्म हूँ, और तो हमारी भी ज़िम्मेदारी बनती है कि अपने फ़राइज़ को जो है तो इत्माम हुज्जत, यानी अपनी बात को पहुँचा दे लोगों तक का, ताकि जो है तो नफ़रतें दूर हों और मोहब्बतें बढ़ें। यानी कि मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत, यही हमारा पैगाम रहे, सबका भला और सबकी खैर रहे।
اور جو نفرت کرے اس کو نفرت کا جواب نفرت سے دیا جائے۔ تو عام طور پہ جو نفرت پھیلائی گئی یعنی کہ ہندوستان میں یہ دیوبندی بریلوی یعنی جو اچا پائجامہ کرتے ہیں، ان کی مچھی پوری منڈی رہتی ہے، اتنی بڑی داڑھی رکھتے ہیں، تسبیح لیے رہتے ہیں، نماز پہ نماز، کہیں بھی جہاں جگہ ملے ٹرین کے اندر ہی، ٹوائلٹ کے پاس ملے ٹوائلٹ کے پاس ہی نماز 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 پڑھ کے انہوں نے اپنے کردار کو ایسا کیا کہ اگر ان کے وہاں پر سوائے نماز کے کچھ رکھا ہی نہیں ہے، جبکہ رسول اللہ نے جو ہے تو عبادت کر کے پوجا کر کے سادھنا کر کے جو ہے تو لوگوں کو نہیں وہ کیا، بلکہ اپنا کردار پیش کیا کہ جو حضور پہ یعنی کہ کچرا ڈالتے تھے، جو حضور کو ستاتے تھے، انہوں نے اس کی بھی مہمان نوازی کی۔ اگر وہ بھی پاونے میونے بن کے آئے حضور کے وہاں تو حضور نے ان کو بھی جو ہے تو ان کی بھی مہمان نوازی کی، خاطر پانی کی، ان کو بھی جیون کھانا ڈالا سرکار دو عالم نے۔ یہ حضور کا سیوا رہا۔ اب جو ہے جو لوگ ایسا ہندو کہ جو درگاہ پہ جاتا ہے، یا ایسا ہندو جو امام حسین علیہ السلام کی تعزیے کے نیچے سے گزرتا ہے عقیدت سے، یا ایسا ہندو کہ جو یہ کہتا ہے کہ کربلا میں جو ہے 6 مہینے کا علی اصغر تھا، اگر اس کو جو ہے تو یہ مسلمانوں نے تیر مار کے جو ہے تو شہید کیا، اگر یہ ہندوستان آتا تو ہم اس کو جو ہے تو دودھ پلاتے تھے، یعنی تعزیے کے آگے علی اصغر کے جھولے کے آگے دودھ ڈالتے ہیں ہندو کے لوگ۔ تو ایسا ہندو بھی جنت میں جائیں گا، ایسا ہندو یہ بھی جنت میں جائیں گا، ہے نا۔ اس کا ایک پورا واقعہ جو ہے آپ سماعت فرمائیے کہ ایسا ہندو یعنی کہ ضروری نہیں ہے کہ وہ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھے تبھی جنت میں جائے، اگر یعنی کہ وہ انسانیت ہے اس کے اندر، انسانیت اور مانوتا ہے تو بالکل یعنی پھر یعنی کنفرم جنتی ہے وہ۔ کھانے کو بھی نہیں ہے، رہنے کو بھی نہیں ہے، تم رہنے کھانے کا میرا انتظام کرو۔ تو سید ہے، تیرے پاس کیا صنعت ہے کر کے بولی۔ واقعہ سنے ہے نا، واقعہ معلوم ہے نا آپ لوگوں کو کہ نہیں؟ تیز سے بولو تو زبان ہے نا سب کے منہ میں۔ واقعہ سنے کہ نہیں؟ کیا سنے بیٹا تو؟ وہ بولے تیرے پاس کیا سرٹیفکیٹ کیا ہے تیرے پاس، تو سید ہے؟ بولے آپ کھانے کو نہیں میرے پاس میں، تم آدھار کارڈ کیا مانگ لے رہے میرا؟ ہم یہ سب چھوڑ کے برقعہ لے کے آئے، کپڑا نہیں پہننے کے استر میں، کھانا نہیں، ہم نہ رہنے کو جگہ پوچھ رہے، تم آدھار کارڈ کیا مانگ لیتے ابھی؟ کھانے رہنے کا تو کرو۔ انہوں وہاں سے نکل کے گئے، نکل کے جانے کے بعد ایک یہودی کے وہاں گئے، یہودی کے وہاں جا کے بولے کہ ہمیں باہر سے آئے، آؤٹ سائڈر ہے، باہر والے ہیں، اور ہم جو ہیں مسلمانوں کا جو رسول ہیں ان کے خاندان سے ہمیں اس نے گھر میں رکھ لیا۔ ٹھیک ہے بابا، تم باہر والے ہیں، تمہیں بول رہے کہ تمہیں رسول کے خاندان کی بیٹی ہے، رکھ کے لیا انہیں۔ رکھ کے لینے کے بعد ان کو کیا بھی کھانا پینا دیا، کپڑا لتا جو بھی تھا، جو بھی وہ ٹائم میں تھا ان کو دیا۔ اب دینے کے بعد جو ہے رسول اللہ وہ جو مسلمان تھا نا، وہ رات میں خواب دیکھ رہا ہے۔ خواب میں کیا دیکھ رہا وہ مسلمان کہ جنت ہے، جنت کے باہر انہیں ایسا ٹھہرا ہے۔ میں آج کے حساب سے تمہارے سمجھنے کے حساب سے بچوں کو میں زیادہ سمجھانے کو کروں، برج خلیفہ کے باہر کھڑا، یا تاج محل کو دیکھ لیتے جپ لیتے کھڑا ہی۔ جنت کا آج اسی طریقے سے نہیں وہ ہو سکتا نا، جنت کیسی رہیں گے؟ برج خلیفہ آج بڑا مشہور ہے، تو مکہ کا کلاک ٹاور ہے، یعنی اس کی ہسٹوری میں تو الگ، مگر یعنی بچوں کو تو یہی سمجھ میں آتا نبی جنریشن کو کیا کہتے ہیں آپ لوگوں کی جنریشن؟ جیمبی کیا کہتے ہیں آپ لوگ؟ آپ کی جنریشن کو کیا کہتے ہیں؟ جیمبی کہتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ جنریشن تو ہے یہ 2002 کے بعد جو پیدا ہوئی جنریشن، اس کو کیا جیمبی جنریشن کہتے ہیں نا، جمبی کیا ایسا کچھ تو کہتے ہیں نا۔ بہت زیادہ شارپ مائنڈ ہے نا تم لوگ، اتنے شارپ ہم لوگ نہیں تھے، ہم لوگ اتنے شارپ نہیں تھے۔ آج کے جو آپ کے دور کے بچے جو پیدا ہوتے ہیں نا، پیدا ہونے کے بعد ہی ایسے آنکھیں کھول کے دیکھنے کا چالو کرتے ہیں۔ مجھے ہوش ہے میرے زمانے میں جب بچے پیدا ہوتے تھے تو ان کا ایسا مٹھی بند رہتی تھی، تو 7 دن کے جب بچے ہوتے تھے تو 2 روپیہ 1 روپیہ ہماری ماں بہنیں رکھتی تھی، تو ہاتھ کھول کے مشکل سے ایسا منہ میں ہاتھ میں پکڑاتے تھے ان کو پیسہ، اور منہ بھی ان کا بند رہتا تھا، مشکل سے ان کو صحت لگاتے تھے۔ آج کے بچے پہلے دوسرے تیسرے دن سے رونے پیٹنے کا چلانے کا چالو کرتے ہیں۔ درود پاک پڑھیں تمام، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلو علیہ۔ تو جب لیتے ایسا کھڑا تھا جنت کو، اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہ آئے، تو اس نے پہچان لیا حضور علیہ السلام کو، کہ حضور کو خواب میں ہر کوئی پہچان لیتا ہے۔ تو بولتا ہے کہ کیا دیکھ رہے؟ تو بولے سرکار یہ بڑی خوبصورت جنت ہے۔ کیا ہے؟ تو بولے یہ جنت ہے۔ بولے کس کے لیے؟ بولے اس میں میرے امتی رہیں گے۔ بولے
मेरे उम्मती रहेंगे। तो बोले या रसूल अल्लाह मैं भी तो तुम्हारा उम्मती है। क्या बोले? मुसलमान के सरदार ने क्या बोला? जमात के सरदार ने, वो जो गांव का मुखिया था, मैं भी तो तुम्हारा उम्मती हूँ मेरे आका मेरे सरकार, मैं भी तो आपका उम्मती हूँ। अच्छा तू भी मेरे उम्मती है, तेरा सिजरा कहाँ है रे? तेरा सर्टिफिकेट कहाँ है? तेरा कहाँ है सर्टिफिकेट? ला दे। तेरी सनद कहाँ है? तेरा आधार कार्ड कहाँ है? तू उम्मती है ना मेरा, ला। कुत्ते में उसकी आँखें खुली। अब जब आँख खुली तो उसके दिमाग में वो पूरा किस्सा आया रात का दिमाग में। अरे बाप रे, मैं तो रात में उससे सनद मांगा था, अब ये हुजूर ने मेरे से सनद मांग ली है। अब इन्हें बाहर निकला, नौकरों को दौड़ाया, वो रात में जो आई थी बच्चे लेके वो औरत। ये वाक़े को देवबंदियों का आलिम अल्लामा तारिक जमील भी बयान किया। सुन्नी तो सुन्नी ये वाक़या तो हमारे को ने हमारे उस्ताद हज़रत अमीर हमजा साहब हाफिज़ुल्लाह ताला असरफ़ी उन्होंने बताए थे। और यानी ये बताने का जो मकसद था, मैं भी अभी बता रहे हैं वाक़या क्यों बता रहा हूँ आपको, क्योंकि मैंने अभी जो बातें की तो उससे आप लोगों का दिमाग 90% घूम गया होगा। तो वो ढूंढ लेते गया वो बच्चों को, कहाँ है कहाँ है। अब जैसा भाई ढूंढने का तो तलाश, वो तो आए थे, कहाँ गए? तो बोले यार वो यहूदी का सरदार जो है, वो यहूदी का साहूकार वो लेके गया, वो उसने घर में रखा। इन्हें गया यहूदी के साहूकार के वहाँ, मालक मालक साहूकार क्या बात है? वो हमारे मेहमान थे, उनको दो। बोले वो सौदा नहीं हो सकता, बोले अभी गया, बोले वो अभी नहीं देता हूँ। तुम्हारे कहाँ के मेहमान? बोले हमारे मेहमान है। बोले क्यों मुसलमान है उन्होंने हमारे वाले ना? बोले नहीं। बोले जब तुम ना जो रात में जो सरकार दो आलम ने जब तुम्हारे से सनद मांगे ना, तुम्हारे से सनद मांगने के बाद मेरी तरफ मुड़े, अब बोले कि मेरे बच्चों को तुमने पनाह दी है ना, तुमने रात में मेरे बच्चों को पनाह दिए, तू मेरा कलमा नहीं पढ़ता है तो क्या हुआ? ये जन्नत तेरे वास्ते। मैं सुबह उठ के जब वो ख्वाब देखा तो मैंने कलमा पढ़ के हम लोग सब मुसलमान हो गए। हम लोग कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। ये जो हिंदू जो हैं ये काफ़ी। इस वाक़े में आपने देखा कि इन्हें यहूदी जो है सिर्फ मोहम्मद पैगंबर साहब की ख़ानदान के उनके वंशज को जो है तो सिर्फ उन्होंने उसकी यानी वो की मेहमान नवाजी की, और अल्लाह के रसूल ने उनके सपने में आके ख्वाब में आके उनको कहा कि तुम्हारे लिए ये पैराडाइज़ है, ये स्वर्ग हो है, तो इस स्वर्ग के अंदर ये जन्नत तुम्हारी है। इसी तरीके से जो है तो हजरत आसिया जो थी ये सरदारान जन्नत में से हैं, यानी कि 4 सरदार जन्नत जो हैं, सैयदा खदीजतुल कुबरा, हजरत फ़ातिमा ज़हरा, हजरत ईसा इब्न मरियम और फ़िरौन की बीवी हजरत आसिया, कि जिसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की कस्टडी की थी। वो यानी कि लंबा वाक़या हो जाएगा। मौसेस जिन्हें कहते हैं मूसा अलैहिस्सलाम, जो ज्यूस लोगों के प्रॉफिट हैं, उनकी कस्टडी की थी। दरअसल यानी कि मुसलमान धर्म जो है, दीन धर्म जो है, ये यहूदियत को भी मानता है, ईसाइयत को भी मानता है, बल्कि यानी कि उनको भी मुसलमान ही मानता है, यानी कि उम्मत मुस्लिमा ही मानता है। यानी कि यहूदी को भी उम्मत मुस्लिमा मानता है, ईसाइयत को भी उम्मत मुस्लिमा मानता है। मगर प्रॉब्लम ये हुआ कि इन लोगों ने अपने नबियों की तालीम को भुला दिया और ला इलाहा इल्लल्लाह, ईसा रूहुल्लाह कलमतुल्लाह तो पढ़ा, मूसा कलीमुल्लाह तो पढ़ा, मगर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से इनकार किया। इस वजह से हम इनको काफिर ज़िम्मी कहते हैं, कि काफिर, पूरा काफिर भी नहीं कहते हम यहूदियों को, ईसाइयों को, क्रिश्चियन को। तो इसी तरीके से जो हिंदुस्तान का मुसलमान है, यहाँ पर भी पैगंबर आए, बेशुमार पैगंबर आए यहाँ पर भी। यानी कि हज़रत सीस अलैहिस्सलाम का यहाँ मज़ार है, बद्रीनाथ जो हैं, केदारनाथ जो हैं, अभी कभी आप इसकी तारीख देखेंगे तो फिर आने के आपको मालूम पड़ेगा कि आलम जो अदियान आलम है, तमाम मज़ाहिब जो हैं वो सब एक ही हैं। यानी कि इसकी जो सारी चीज़ें हैं, यानी इसका भी यानी कि मैं जो है एक ख़ास उस पर यानी कि मैं बोलने का वो है। इसी तरीके से जो हजरत आसिया जो थी, इन्होंने न कलमा पढ़ा था, ना इन्होंने कभी नमाज पढ़ी थी, ना इन्होंने कभी रोज़ा रखा था, ना ऐसा कोई भी काम यानी कि नहीं किया था, यानी जैसे पूजा अर्चना, आरती या जो भी यानी कि दीन धर्म में किया जाता है, हिंदुओं के वहाँ, मुसलमानों के वहाँ, हर धर्म में। तो वैसा जैसा हजरत ईसा का जो प्रैक्टिस थी रिलीजन की, ऐसी कोई रिलीजन प्रैक्टिस हजरत आसिया ने नहीं की थी। इसी तरीके से उनके ज़माने, और वो जो है तो जन्नत की सरदार हैं। किस लिए? सिर्फ हजरत मूसा को जो है तो उन्होंने अपनी कस्टडी में लिया था। इसी तरीके से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के लिए लोग यानी कि निकले, फ़िरौन ने भेजा, और एक जो है तो फ़िरौन के आदमी, फ़िरौन का आके हजरत मूसा को कहा कि तुमको जो है तो कत्ल करने का इरादा है, लिहाजा तुम यहाँ से चले जाओ। सिर्फ वो इतनी बात इन्होंने पहुँचाई तो कुरान उसको मोमिन आले फ़िरौन कहता है,
مومن آل فرعون کہتے ہیں، جبکہ اس بندے نے بھی نہ کلمہ پڑھا تھا، نہ روزہ رکھا تھا، نہ نماز پڑھی تھی، نہ ختنہ کرائی تھی، نہ کوئی ایسی کوئی ریلیجن پریکٹس نہیں کی تھی، تو صرف یعنی کہ انسانیت کا کام کیا یا پیغمبر کے کام آ گیا تو پھر وہ جنتی ہے۔ تو آج کے زمانے میں اگر کوئی سناتنی ہندو، میں سمجھتا ہوں، اگر خواجہ غریب نواز کی درگاہ پہ آتا ہے یا محرم میں تعزیے کے نیچے سے نکلتا ہے، حالانکہ میں جہاں تک میری ناقص معلومات ہے، میں نے جو دیکھا ہوں خاص طور سے پنجاب کے اندر یعنی کہ مسلمانوں کا جو طور طریقہ جو ہے یہ آٹے میں نمک کے جیسا ملا ہوا ہے۔ پنجابی ہر گھر میں یعنی ایک صوفی بزرگوں کو ماننے والے لوگ رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے ہمارے وہاں مہاراشٹر میں کولہاپور کا جو ایریا ہے، پچھم مہاراشٹر کا، اس علاقے میں بھی تو لوگ تو انہیں باقاعدہ یہاں پر تو کہ ہمارے مراٹھے حضرات جو ہیں، شیواجی مہاراج، چھترپتی شیواجی مہاراج کے ونسج اور ان کی رعایا، یہ لوگ تو وضو کا طریقہ بھی جانتے ہیں، طہارت کا طریقہ بھی جانتے ہیں، فاتحہ کا طریقہ بھی جانتے ہیں۔ کتنے ہمارے لوگ ہیں ذکر فکر کرتے ہیں، حالانکہ جب ان کی دیوالی آتی ہے دیوالی بھی کرتے ہیں، دسہرہ آتا ہے دسہرہ بھی کرتے ہیں، جو بھی ان کی اپنی مذہبی یعنی کہ سناتنی مذہب کی جو ہے وہ ساری چیزیں کرتے ہیں وہ لوگ، مگر یعنی رمضان کے روزے بھی رکھتے ہیں۔ اور یعنی کہ ہر گھر کے اندر یعنی وہاں دیکھا جائے تو پیر بزرگوں کو ماننا، محرم کا اہتمام کرنا، یعنی کہ خود ایک یعنی کہ واقعہ رہا کولہاپور میں کہ دیوبندیوں نے یعنی کہ محرم بند کیا تو ہمارے مراٹھے بھائیوں نے، ہندو بھائیوں نے علم کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ ایسا ہندو بھی جنت میں جائیں گا۔ جو ہندو امام حسین کی روضے کے آگے پانی ڈالتا ہے، جو ہندو تعزیے کے آگے دودھ ڈالتا ہے، ایسا ہندو بھی جنت میں جائیں گا، کیونکہ انسانیت اللہ جو ہے رب العالمین ہے نا، رب المسلمین نہیں ہے، صرف وہ مسلمانوں کا رب نہیں ہے۔ اسی طریقے سے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی جو ہے تو رحمت للعالمین ہے، صرف وہ مسلمانوں کے پیغمبر نہیں ہیں، عالمین کے لیے، انسانیت کے لیے رحمت ہیں، اور حسن و حسین جو ہیں اسی رحمت کے جز ہیں۔ تو جو ان کو مانا، جس نے جس طریقے سے بھی ان کو مان لیا، صرف وہ مان لینا کافی ہے۔ جس طریقے سے قرآن کہتا ہے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، بس اسی طریقے سے اگر کسی نے جو ہے بارگاہ غریب نواز سے محبت کر لی، امام حسین سے محبت کر لی، رسول اللہ سے محبت کر لی، جس کی پہنچ جہاں تلک اس کے لیے وہیں سے تو، اللہ نے جتنی معرفت جس کو دیا وہ اس کے لیے وہیں سے، تو ان کفاروں کا مقابلہ، ان کو تم کفار کہتے ہو سناتنیوں کا، ان سے کرنا کفار قریش سے بے وقوفی ہے، کہ وہ جو کفار قریش جو تھے وہ دادا گیری، گنڈا گردی کرنے والے لوگ، وہ اپنی بیٹیوں کو زندہ یعنی کہ دفن کر دینے والے لوگ، جیسے آج یعنی کہ ہو رہے ہیں آج کے زمانے میں کہ وہ سونوگرافی کر کے اگر بیٹی رہی تو اس کو پیٹ میں ہی وہ کر دیتے ہیں کہ ریٹنگ کروا دیتے ہیں۔ یہ تو آج یعنی ٹیکنالوجی ہے، اس زمانے میں یہ سٹے جوئے کا کاروبار کرنے والے ابو جہل ابو لہب، یعنی کہ جس طریقے سے آج کسی بڑی مدرسے کے اندر یہ چندہ خور مولوی جو بیٹھے رہتے ہیں، پوری قوم کا پیسہ جمع کر لیتے ہیں، کھا جاتے ہیں، فنڈنگ آتی ہے سعودیہ سے، دبئی سے، کویت سے، یا یعنی کوئی بہت بڑا پنڈا جو رہتا ہے سارا مال کھا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ابو جہل ابو لہب جو تھے، یہ لات منات عزا، یہ ان کے ماننے والے تھے، اور ان کے نام پر صرف وہ نام کا چندے کا دھندا کرتے تھے۔ ایک بڑا کاروبار چلتا تھا سود کا، بیاج کا، دارو کا، مٹکے کا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس سماج کے خلاف میں آواز اٹھائی تھی، اور پھر یعنی اس زمانے میں وہ لوگ ان جو مورتی جو اسٹیچوز تھے اس کا ان لوگ مس یوز کرتے تھے، اس لیے وہ سارے اسٹیچوز کو توڑ ڈالے پیغمبر صاحب نے۔ سب کو تھوڑی توڑا، 360 کے 360 کو تھوڑی نہ توڑا۔ حجر اسود کی بھی پوجا ہوتی تھی، آج بھی مسلمان اس کو چوم رہا ہے۔ مقام ابراہیم جو ہے اس کو بھی وہ 360 بتوں میں شامل تھا، آج وہ ہے؟ ایسا تھوڑی کہ سارے کے ساروں کو ہٹا دیا۔ جب رسول نے کہا کہ ایک خدا کو مانو، تو پھر ایک جو حجر اسود جو تھا آج اسے قائم بھی رکھا، تصور کے لیے کہیے یا میڈیٹیشن کے لیے کہیے۔ نماز جو ہے ایک خیال کا نام ہے، دھیان کا نام ہے، صلات ہے نا، جیسے نمستے ہے، نمستے سے نماز بنا، نمستے یہ سنسکرت لفظ جو ہے اسی سے نماز بنا، نہیں تو قرآن میں اور مسلمانوں کے کسی کتاب میں نماز لفظ جو نہیں آیا، بلکہ صلات آیا ہے۔
یہ نمستے نمستے سے نماز یہ چلا گیا ایران، اور پھر وہیں سے یہ نماز اور روزہ آ گیا. نہیں تو مسلمانوں کا تو صوم و صلات تھا، صوم و صلات تھا. اور یہ پی ٹی کے جیسا یہ لوگ یہ کرتے ہیں اٹھک بیٹھک کہ بھائی اب جب سر رکھتے ہو تو تمہارا سرکولیشن کا خون آ جاتا ہے، تم جھکتے ہو تو ایسا ہوتا ہے. یہ نماز پڑھتے ہیں یا پی ٹی کرتے ہیں، یوگا کرتے ہیں یہ، بلکہ نماز تو نام ہے دھیان کرنے کا، سادھنا کا نام ہے. لا صلاۃ الا بحضور القلب، کہ حضور قلب کے ساتھ میں نماز ادا کی جائے. اور یعنی کہ دھیان دینے کا نام ہے، تصور کرنے کا نام ہے، دیکھنے کا نام ہے، بات کرنے کا نام ہے. اس کو کہتے ہیں نماز، یہ اٹھک بیٹھک والی نہیں. اور یہ جو صرف اٹھک بیٹھک کر رہے ہیں، انہیں اچھے پائجامے والے، رضا خانی، مچ منڈے، یہ مسلمانوں کے نام پہ دھبا ہیں، کلنک ہیں. یہ ان کے اوپر جو ہے کالا ٹیکا جو ہوتا ہے، یہ واقعی انہیں کلنک ہوتا ہے، ان کا کالا کلنک ہوتا ہے. یہ پیغمبر صاحب کے جو ہے تو تعلیم نہیں ہے. یعنی جس طریقے سے دریائے گنگا کا پانی جو ہے نا، گنگوتری سے نکلتا ہے، مانسروور سے نکلتا ہے، تو اس کا رنگ اور کلر اور اس کی کوالٹی الگ رہتی ہے. مگر جب وہی پانی کلکتہ پہنچ جاتا ہے تو رام تیری گنگا میلی ہو گئی والا حساب ہوتا ہے. اسی طریقے سے جو ہے اللہ کا اسلام اور ہے، ملا کا اسلام اور ہے. اب اللہ کا اسلام تم کو لینا ہے تو خواجہ غریب نواز سے لینا ہوگا، امام حسین سے لینا ہوگا. آپ کو کون کہتا ہے کہ آپ جو مسلمانوں کی یہ مقدس مقامات ہیں وہاں تک کا آپ کی انٹری نہیں ہے؟ میرے سناتنی بھائیوں، آپ کو کربلا میں انٹری ہے، آپ کو نجف میں انٹری ہے. آپ کو جو ہے تو آپ جائیے. جو ہمارے یہاں پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہمارے نزدیک جو سب سے مقدس مقام ہے وہ کربلا معلیٰ ہے، نجف اشرف ہے نا. کہ ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ نمایاں یہاں بھی شان احمدی ہے، نجف کو بھی سمجھتا ہوں میں مدینہ.